نکلنے پہ اللہ کیا خوشخبری سنا رہے. سنت کے دیوانوں کو عافیت کی خبر دو, توحید کے داعی کو رفاقت کی خبر دو, دعوت کی جماعت کو مغفرت کی خبر دو, اس کام کے شاہین کو جنت کی خبر دو. آج چل کے تم بھی دھول میں دھلنے کے مر